बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो मेरा मौजू होगा वो ये है कि क्या आप सल्लम क़यामत वाले दिन सिफारिश करेंगे? क्या आप सल्लम को ये इख्तियार अल्लाह ताला देगा कि जितने भी गुनाहगार होंगे उनको बख्शवा लेंगे वो? तो मैं एक वीडियो देख रहा था, किसी निक्का पीर, कोई निक्का पीर एक बच्चा है कि वो उसको पीर बनाया हुआ है। तो उसकी मैं वीडियो सुनकर कोई वो मिर्ज़ा इंजीनियर के बारे में उसको कह रहा था कि मैं उससे मुकाबला करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा। अगर वो कुरान पाक पढ़ लेता तो शायद वो ये चैलेंज ना करता। तो मैं उससे कुछ, वो भी मेरी वीडियो सुन ले कि नबी करीम का कोई इख्तियार नहीं होगा, ना वो बख्शवाएंगे। क्योंकि वो इस मौजू पर बात हो रही थी कि क्या पीर जो थे वो बख्शवाएंगे, या जितने भी अम्बिया कराम होंगे वो सब के सब जो हाथ खड़े कर लेंगे, और क़यामत वाले दिन फिर अम्बिया कराम जो जितने भी गुनाहगार होंगे वो सब के सब जो थे ना, जितने भी अम्बिया कराम होंगे वो फिर नबी की तरफ भेजेंगे उस उम्मत को कि हमारे पास ये इख्तियार नहीं है, नबी के पास इख्तियार है, तो तुम लोग उस नबी के पास जाओ, वो तुम्हें बख्शवाएंगे। तो इसके बाद फिर वो नबी करीम जो थे वो अपनी उम्मत को बख्शवाएंगे। ये सिर्फ एक रवायती कहानी है, यानी कि रवायात में तो ऐसी बातें आई हैं, लेकिन कुरान के अंदर कहीं भी ऐसा जिक्र नहीं आएगा नबी करीम जो हैं वो अपनी उम्मत को बख्शवा लेंगे। ये हमारी बातें जो हैं हमारे अलमा भी सुनाते रहते हैं, अलमा खुश कर देते हैं ऐसे गुनाहगार लोगों को कि तुम फिक्र ना करो, नबी करीम क़यामत वाले दिन बख्शवा लेंगे। जिसने नबी करीम के ऊपर दरूद व सलाम भेजा वो भी बख्शाया, जिसने कलमा पढ़ लिया वो भी बख्शा गया। अब जो मर्जी करते फिरो, इस तरह से वो हमारे अलमा जो है बता देते हैं। अब निक्का पीर जो है वो इस तरह से बात कर रहा था कि वो जो है नबी करीम जो थे वो सारे अम्बिया कराम हाथ उठा लेंगे और फिर नबी करीम के पास इख्तियार होगा, वो बख्शवाएंगे। ऐसा नहीं है, बिल्कुल ना किसी नबी के पास ये इख्तियार है सिर्फ अल्लाह ताला के पास है, और अल्लाह को ही पता है क्योंकि अल्लाह ताला गैब का इल्म जानता है। तो मैं ये कुरान से साबित करूँगा कि नबी करीम जो हैं वो अख्तियार नहीं रखते बख्शवाने का, और वो अपनी उन्हें फ़िक्र पड़ी होगी, आप सल्लम को अपनी फ़िक्र पड़ी होगी कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाएगा। ये एक आयत भी है कि अल्लाह ताला के आगे उम्मत जब पूछेगी ना, आप कुछ लोग सवाल करेंगे तो आप सल्लम कहेंगे कि नहीं, इसके बारे में मुझे नहीं पता, कि मैं तो खुद इससे खौफजदा हूँ कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या सलूक करेगा अल्लाह ताला। तो मैं इख्तियार ये नहीं रखता। तो मैं कुछ आयात आप लोगों के सामने पेश करता हूँ कि अब फ़ैसला आपने करना है कि क्या नबी करीम इख्तियार रखते हैं, क्या कलमे की बेस पर क्या नबी करीम बख्शवा लेंगे। और फिर मैं आपको एक हदीस भी सुनाऊंगा। कह दो कि मैं तुम्हारे हक़ में नफ़ा या नुकसान का कुछ इख्तियार नहीं रखता। सूरह इनाम आयत नंबर 15। इससे ये साबित होता है कि यानी कि वो कोई भी इख्तियार नबी करीम कह रहे कि मैं तुम्हारे नफ़ा या किसी नुकसान का इख्तियार नहीं रखता, क़यामत वाले दिन मैं तुम्हें नहीं बख्शवा सकता। हर बंदे को अपनी अपनी पड़ी होगी, हर बंदा अपने अमल के ज़रिए ही जाएगा। दूसरी आयत आती है, कह दो अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो मुझे बड़े दिन के अजाब का खौफ है। आप फरमा दीजिए कि मैं अपनी ज़ात के लिए तो किसी नफ़े का और किसी ज़रर का इख्तियार रखता ही नहीं, मैं जितना अल्लाह को मंजूर हो। सूरह अराफ आयत नंबर 88, सूरह यूनुस आयत नंबर 49। ये दो सूरतों के अंदर ये आयत उतरी है। यानी कि यहाँ पे भी नबी करीम ने को अल्लाह ताला ने कह दिया है कि तुम किसी भी नफ़े का, किसी भी ज़रर का इख्तियार नहीं रखते, किसी को बख्शवाने का इख्तियार नहीं रखते, और अपनी उम्मत को भी इस चीज़ के लिए ख़बरदार कर दो। फिर आगे आती है एक और आयत, ए पैगम्बर आपके इख्तियार में कुछ नहीं, अल्लाह चाहे तो इनकी तौबा कबूल करे या अजाब दे, क्योंकि वो जालिम है। अब यहाँ पे अगर नबी करीम ज़ालिमों के लिए भी हक दुआ करे, यानी हमारे क्या मुसलमानों में जालिम नहीं है? सबसे ज़्यादा तो जालिम ही है। यानी कि हर बंदा तो जुल्म कर रहा है, फिर कहे कि मुझे नबी करीम बख्शवा लेंगे, तो ये बिल्कुल गलत है। अच्छा, कोई बंदा जालिम और जुल्म भी कर रहा होगा ना, उसके मुंह पर अगर हम कह देंगे यार तू जुल्म कर रहा है तो बड़ा जालिम है, तो वो इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। क्योंकि ये कुछ ऐसी बातें होती हैं जो गैब की बातें जो अल्लाह ताला ही जानता है, लेकिन वो जुल्म कर रहा होता है और आवाम उसको देख रही होती है कि ये तो बड़ा, जैसे हमारे हकमरान हैं, हम कह देते हैं कि हमारे हकमरान जो है जालिम है, यार ये ऐसे ऐसे कर रहे हैं, अवाम के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। तो इस तरह से हकमरानों को भी अल्लाह ताला नहीं छोड़ेगा। तो इसी तरह से ही
آپ اے پیغمبر آپ کے اختیار میں کچھ نہیں. تو یہ میں نے آیت پڑھی ہے آل عمران آیت نمبر 128. اس کے بعد پھر آگے آئے تھے آپ فرما دیجئے کہ میں کوئی بالکل انوکھا پیغمبر تو نہیں، نہ مجھے معلوم نہیں کہ میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا. سورہ احقاف آیت نمبر 9. اب یہاں پہ نبی کریم کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی انوکھا پیغمبر نہیں ہوں، اور مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا. ابھی میں نے جو سب سے پہلے جو میں نے پڑھی تھی آیت، تو میں نے اس کا اب سورہ کاف آیت نمبر 9 ہے یہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس کے بارے میں کوئی اختیار نہیں ہے، اور مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے اللہ تعالیٰ، اور عوام کے ساتھ کیا سلوک کریں گے. تو یہاں پہ اختیار ختم ہو گیا ہے. تو جو ہمارے علماء ہمیں غلط فہمیوں میں ڈال دیتے ہیں نا، صرف ایک چندہ وصول کرنے کے لیے، کہ وہ ان آیات کو کبھی بھی پڑھ کر نہیں سنائیں گے، کبھی بھی نہیں پڑھ کر سنائیں گے جو میں آیتیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اور یہ آیتیں آپ لوگ قرآن کے اندر سے دیکھ سکتے ہیں. میں کیونکہ آیت بھی بتا رہا ہوں اور ساتھ میں سورت کا نام بھی بتا رہا ہوں. میری کوئی نہ آیت غلط ہے، نہ کوئی سورت میں نے کوئی الٹی سیدھی پڑھی ہے کہ آپ آیت سمجھنے کہ یار یہ غلط پڑھا ہے قرآن. کیونکہ میں ترجمہ پڑھ رہا ہوں، کوئی عربی پڑھ کے آپ کے اوپر کوئی بابا نہیں کروا رہا کہ میں بہت بڑا قاری ہوں. میں ایک طالب علم ہوں چھوٹا سا، اور میں جتنا میرے پاس علم ہے اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے وہ آپ تک میں پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں. اس کے بعد ایک حدیث ہے. حدیث میں ہے کہ میں نے یہ حدیث پڑھی ہے سورہ یہ جو ہے مشکات میں، مشکات شریف میں یہ حدیث آئی ہے. اور اس میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے اپنے قبیلوں کو بلوایا، سب کو اکٹھا کیا اور کہا کہ مانگ لو، لے لو میرے سے جو کچھ لینا ہے، اور جو علم لینا ہے، جو بات میرے سے پوچھنی ہے پوچھ لو. قیامت والے دن میں تمہارے کام کچھ نہیں آؤں گا. یہ اپنی قوم کو اس وقت بتا رہے ہیں. پھر انہوں نے حضرت فاطمہ کو بلایا، اے فاطمہ تو میری بھی بات سن لے کہ میں تمہارے کوئی کام نہیں آؤں گا قیامت والے دن. ہاں مجھے اس دنیا میں جو بھی تمہیں کوئی چیز چاہیے، علم چاہیے، کوئی چیز چاہیے، تو وہ تم میرے سے لے سکتی ہو. لیکن اگر قیامت والے دن تم یہ سمجھو کہ میں پیغمبر ہوں، میں نبی ہوں، تو میں تمہارے والد ہو کر یا میں پیغمبر نبی ہو کر میں تمہیں بخشوا لوں گا، تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے. میں تمہیں نہیں بخشواؤں گا، کیونکہ تم جاؤ گی تو اپنے اعمالوں پہ جاؤ گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے بھی اپنے ہاتھ اٹھا لیے. یہ مشکات شریف کے اندر یہ حدیث آئی ہے، اور ہمارے علماء بھی اس کو جانتے ہیں. اور یہ میں نے مسجد میں بھی کئی دفعہ علماؤں کو بھی یہ حدیث پڑھتے ہوئے سنا ہے، اور میں نے تو خود بھی پڑھی ہے اس حدیث کو. تو اس طرح سے نبی کریم نے اس کے اوپر سے بھی ہاتھ اٹھا لیے کہ میں اس کا اختیار. تو پھر یہ جو کلمے کی بیس پر ہم کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام محمود پہ جا کے سجدہ ریز ہو جائیں گے، اور وہ کہیں گے کہ یا اللہ آخری جو لوگوں نے جو گناہ گار ہیں، جو رہ گئے، جنہوں نے کلمہ ہی صرف پڑھا ہے، تو انہیں بھی بخش دو. تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ جاؤ آج میں نے انہیں بھی بخش دیا. تو وہ جو جہنم میں ہوں گے انہیں بھی نکال لیا جائے گا. تو یہ بالکل غلط ہے. یہ روایتیں بالکل قرآن سے ٹکرا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہی جو قانون کے خلاف ہے. اور یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ وہ جو نبی کریم ایسے بخشوا لیں گے، بخشوائیں گے نہیں، بالکل بھی نہ گناہ گاروں کو بخشوائیں گے. ہر بندہ اپنے اپنے اعمال پہ جائے گا. میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ اپنے اعمال پہ جائے گا. جو عمل آپ کریں گے اس پہ اللہ تعالیٰ اس کو بخشے گا. خواہ وہ یہودی ہو، کہا وہ نصارہ ہو، کہا وہ صحابی ہو، کہا وہ ہندو ہو، کوئی کسی بھی مذہب کا تعلق رکھنے والا ہو، اس کا عمل اچھا ہوگا تو وہ بخشا جائے گا. اس بیس پہ نہیں وہ بخشا جائے گا کہ اس کو کسی نبی نے بخشوا دینا ہے، یا کسی فلانے نے بخشوا دینا ہے، کسی پیر نے بخشوا دینا ہے، کسی آدم علیہ السلام نے بخشوا دینا ہے، موسیٰ علیہ السلام نے بخشوا لینا ہے، یا جو 1,24,000 پیغمبر ہیں جو اپنے اپنے پیغمبروں کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ کہیں گے ہمیں یہ بخشوا لیں گے. وہ سب کے سب پیچھے ہٹ جائیں گے قیامت والے دن. اور جتنے بھی پیر یا نکا پیر ہے، جتنے بھی سب کے پیچھے ہٹ جائیں گے. بلکہ ان کو جتنے بھی پیر ہوں گے سب جہنم میں پھینکے جائیں گے، جو جھوٹ بول رہے تھے آج کے دور میں. آج کے دور کے جو پیر ہیں وہ پیر نہیں جو اولیاء کرام میں جو پیچھے گزر چکے ہیں، جنہوں نے واقعی علم پہنچایا، اور علم پہنچانے کے بعد وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. اور بعد میں ہم نے ان کے دربار بنائے اور ڈھول ڈھمکے بجا دیے ان کے درباروں پہ، اور کہا کہ یہ لوگ جو ہیں قیامت والے دن ہمیں بخشوائیں گے. تو یہ لوگ بھی قیامت والے دن ہاتھ کھڑے کر دیں گے، اور وہ یہی کہیں گے کہ یا اللہ ہم نے انہیں نہیں کہا تھا کہ ہم تمہیں بخشوائیں گے، ہم نے تو تیرا پیغام ان تک پہنچایا تھا
کہ انہوں نے اس پیغام کے اوپر عمل نہیں کیا، بلکہ انہوں نے نئی نئی خرافات اور نئی نئی ایک تفصیلیں بیان کرتے رہے ہمارے خلاف، اور ہمارے بارے میں ایسی ایسی جھوٹی باتیں، روایات بیان کرتے رہے، اور وہ لوگوں کو گمراہ کرتے رہے۔ تو ہم نے ایسی باتیں نہیں کری، تو اللہ تعالیٰ پھر ایسی امت کو، ایسی قوموں کو جہنم میں دھکیل دے گا، اور پھر وہ ساری زندگی وہیں رہیں گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ جہنم صرف ایسے لوگوں کے جو کافروں کے لیے بنی ہے تو مسلمانوں کے لیے نہیں بنی ہے۔ مسلمانوں میں بھی کروڑوں کے حساب سے کافر ہیں، جو مومن ہیں بہت ہی کم تعداد میں ہیں۔ مومن جو ہیں وہ بہت ہی کم تعداد میں ہیں، مومن زیادہ لوگ نہیں ہیں۔ تو ویڈیو میری لمبی ہو رہی ہے، میں اس لیے ویڈیو کو بند کرتا ہوں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، ویڈیو میری اچھی نہ لگے تو مت لائک کریں، اور میرے ثبوت کے تحت جو میں نے آیتیں پڑھی ہیں اس کے اوپر تحقیق کریں اور غور و فکر کریں اور اللہ کا خوف کریں۔